سنت ہے آئینے دیکھتے کہ اللہم انت حسن خلقی فحسن خلقی، اے اللہ جیسے تُو نے میرا چہرہ خوبصورت بنایا یا اللہ میرے اخلاق بھی خوبصورت بنا، کیونکہ اخلاق اور سیرت پر ہی فیصلے ہونے. چہرہ تو ابو لہب کا بھی بڑا خوبصورت تھا لیکن جہنم کا اندر منا، اس لیے یہ دعا سنت ہے. دیکھتے اللہم انت حسن خلقی، اے اللہ جیسے تُو نے میری صورت خوبصورت بنائی یا اللہ میری سیرت بھی خوبصورت کر دے. اتنی خوبصورت تو اس کے اندر دیکھ کے انسان کہتا ہے کہ اس میں اللہ کا شکر بھی ادا ہو گیا کہ یا اللہ تُو نے بنائی ہے، میری کیا مجال ہے. اس مالک کی عنایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حسن و جمال عطا کرتا.